لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے یہ خود سنا ہے, یقول آپ فرما رہے تھے, جعل اللہ الرحمت مئت جزء, کہ اللہ تعالی نے رحمت کے 100 حصے بنائے ہیں, فامسک عندہ 99 جزءا, تو اپنے ہاتھ اس نے 99 حصے رکھ لیے, اور وَأَنزَلَ فِي الْأَرْضِ جُزْءًا وَاحِدًا, اور زمین پر ایک حصہ اتارا. ساری مخلوق جو ایک دوسرے پر رحم کرتی ہے, یہ اسی ایک حصے کی وجہ سے ہے. یہاں تک کہ گھوڑا بھی اگر اپنے بچے کے اوپر سے اپنا پاؤں اٹھا لیتا ہے کہ کہیں اسے تکلیف نہ پہنچے, تو اس کا یہ رحم کرنا بھی رحمت کے اسی ایک حصے کے باعث ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ساری مخلوق جن و انس حیوانات جاندار ہر قسم کا وہ جب رحم کرتا ہے تو وہ ایک حصے میں سے جو اس کو حصہ ملا ہے اس کے بیسس پر رحم کرتا ہے. تو سوچے 99 حصے جو اللہ عز و جل نے اپنے لیے رکھے ہیں, اپنے ہاں رکھے ہیں, اس میں کتنا رحم ہوگا. یہ حدیث شریف متفق علیہ ہے, اسے امام بخاری نے صحیح میں روایت کیا ہے حدیث نمبر 5654 کے تحت, اور امام مسلم بھی اس کو صحیح میں روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 2752 کے تحت, امام دارمی اس کو سنن میں لاتے ہیں حدیث نمبر 2785 کے تحت, اسی طرح ابن حبان نے اس کو صحیح میں روایت کرتے ہیں حدیث 6148 کے تحت, امام طبرانی اس کو المعجم الاوسط میں روایت کرتے ہیں المعجم الاوسط میں حدیث 991, امام بیہقی شعب الایمان میں اس روایت کو لاتے ہیں حدیث نمبر 10975. وما علینا الا البلاغ. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.